الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وفي رواية فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين وفي رواية فتحت أبواب الرحمة أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه البخاري والمسلم. محترم علماء کرام, بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا ہے. یہ مہینہ ہمارے ایمان اور ہمارے اعمال کو ریچارج کرنے کا مہینہ ہے. پورے 11 مہینے تک ایمان بنانے کی محنت کی, نہیں کی, اعمال پر دھیان دیا, نہیں دیا. یہ ایک مہینہ ایسا ہے کہ جس میں مستقل طور پر ایک ماحول ہوتا ہے اور اس میں رہ کر آدمی اعمال بھی کرتا ہے اور ایمان کے اعتبار سے فکر مند بھی ہوتا ہے. تو یہ اپنے ایمان اور اپنے اعمال کو ریچارج کرنے کا مہینہ کہا جاتا ہے. بہت زیادہ فائدہ مند ہے, برکتوں والا ہے, عظمتوں والا ہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ اس مہینے کی حیثیت تمام مہینوں میں بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کا مقام اور ایک مرتبہ ہے اپنی ساری مخلوق کے اوپر, ایسے ہی سارے مہینوں میں رمضان کے مہینے کا ایک مقام اور ایک مرتبہ ہے. ایسے ہی انسانوں کے اندر نبیوں کا ایک مقام مرتبہ ہوتا ہے, اور نبیوں میں بھی پھر ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ ہے. ایسے ہی اس مہینے کا مقام اور مرتبہ ہے. بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ جیسے حرم پاک مکہ مکرمہ میں, اس کی وجہ سے وہ پورا شہر مقدس کہا جاتا ہے, اسی طرح یہ مہینہ بھی مقدس ہے. جیسے حرم پاک اپنے اندر مسیح دجال کو داخل ہونے سے روکے گا, مسیح دجال اس سے دور ہی رہتا ہے, دور رکھا ہی جائے گا, اللہ کا نظام ہے. ایسے ہی یہ مہینے کے اللہ پاک نے ایسی خصوصیت رکھی ہے کہ اس مہینے میں شیطان کو دور رکھا جاتا ہے. حدیث شریف میں سلسلۃ الشیاطین, سارے شیطانوں کو اللہ بند کر دیتا ہے, سب کو قید کر دیتا ہے. تو اس مہینے سے شیطان دور رکھے جاتے ہیں. حرم پاک سے مسیح دجال دور رکھا جائے گا. حرم پاک کا مقام اور مرتبہ ہے, ایسے ہی اس مہینے کا مقام اور مرتبہ بھی ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی جو اولاد تھی, 12 بیٹے تھے, اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کا بہت بڑا درجہ تھا. ان کے باپ کے نزدیک بہت زیادہ یہ محبت کے قابل تھے اور افضل سمجھے جاتے تھے. ایسے ہی اللہ پاک نے اس مہینے کو افضل بنایا ہے. دوسری بات, یعقوب علیہ السلام کے نزدیک یوسف علیہ السلام بہت زیادہ لگاؤ رکھتے تھے یوسف علیہ السلام کے ساتھ. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس مہینے کے ساتھ خاص لگاؤ ہے, خاص مہربانیاں اتاری جاتی ہیں. اسی لیے تو حدیث میں اس مہینے کو شہر اللہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کا مہینہ ہے. اور یعقوب علیہ السلام کے تمام بیٹوں کے, حضرت یوسف علیہ السلام کے علاوہ جو 11 بیٹے تھے, ان کے جو کرتوت تھا اور ان کے جو رویہ اور جو طریقہ اختیار کیا تھا یوسف علیہ السلام کے ساتھ, جو تکلیف پہنچائی تھی اور جو ان سے جرم ہوئے تھے, ان تمام جرموں کو جو معاف کیا تھا, وہ یوسف علیہ السلام کے معاف کرنے سے اللہ نے معاف کیا تھا.
ایسے ہی اللہ پاک نے اس مہینے کی خاصیت رکھی ہے کہ اس مہینے کی برکت سے اللہ پاک 11 مہینوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. قرآن میں یغفر اللہ لکم، یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اللہ تم کو معاف کرے، تو ان کی برکت سے اللہ نے ان کے بھائیوں کے گناہوں کو معاف کیا. ایسے یوسف علیہ، ایسے اس مہینے کی برکت سے اللہ پاک نے باقی 11 مہینوں کے سارے گناہوں کو اللہ پاک معاف کرنے کے لیے تیار ہے. بڑا عظیم مہینہ اللہ نے دیا ہے، ہمیں سمجھ میں آنا چاہیے. مولانا منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس رمضان کی رات، رمضان کے دن ہمیں ایسے ہی نظر آتے ہیں جیسے 11 مہینوں کے دن اور رات ہوا کرتے ہیں. کاش اللہ پاک ہمیں بصیرت کی نگاہیں نصیب کرے اور ہم اس مہینے کی اترنے والی برکتوں کو، رحمتوں کو دیکھ لے تو ہمیں ایسا فرق سمجھ میں آئے گا 11 مہینوں کے دن رات میں اور رمضان کے 11 مہینوں کے دن رات میں، جیسے سورج ہمیں سمجھ میں آتا ہے، جو سورج کی روشنی سمجھ میں آتی ہے اور اس کا روشن ہونا ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے. ایسے اللہ پاک ہمیں بصیرت کی نگاہ نصیب کرے تو ایک ایک سیکنڈ ہمارا رمضان کا بہت قابل احترام ہے اور قدردانی کے قابل ہے. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ رمضان کا مہینہ تو ہر گھڑی نیکی کا مہینہ ہے، ہر وقت نیکی تم کرتے رہو، تمہاری نیکیاں قبول رہتی ہیں. اسی لیے ترمذی شریف میں روایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ رمضان میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دینا، تسبیحۃ فی رمضان افضل من الف تسبیحۃ فی غیرہ. رمضان کے علاوہ میں تم 1000 مرتبہ سبحان اللہ کہو، اس سے زیادہ بڑا ہوا، 1000 درجہ بڑا ہوا ہے کہ رمضان میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا جائے. اتنے چھوٹے سے عمل کی بھی اتنی زیادہ برکت ہے کہ رمضان میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا، باقی 11 مہینوں میں تم 1000 مرتبہ کہو گے، اس سے بھی زیادہ اس کی ویلیو ہے، اس سے بھی زیادہ اس کی قیمت سمجھائی گئی. ہم رمضان کو اس کے تقاضوں کے ساتھ پورا کریں. جو آیت میں نے پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، سارے سننے والے سمجھتے ہوں گے کہ آج کے جمعہ کے دن جو خطیب بیٹھے گا اس کی زبان سے یہی آیت پڑھی جائے گی. بعضے تو رمضان سے ایک ہفتہ پہلے یہ آیت سنانا شروع کر دیتے ہیں، تو ہم تو اس آیت کو سن سن کے سننی بن چکے ہیں. اتنا سنا ہے، اتنا سنا ہے کہ برسوں تک اس آیت کو سنتے جا رہے ہیں، جس میں اللہ پاک یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تمہارے اوپر رمضان فرض کیا گیا ہے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، خوف خدا رکھنے والے بن جاؤ، تمہاری زندگی میں خدا کا ڈر پیدا ہو جائے. یہ آیت کا خلاصہ ہے. ہمیں تقویٰ ہم سے مطلوب ہے، خدا کا خوف ہماری زندگی میں آ جائے، یہ روزے سے ہمیں چاہا جاتا ہے. اگر اسی حقیقت کے ساتھ رمضان کا روزہ، روزے کی ڈیفینیشن یہ ہے، تعریف یہ ہے کہ کھانے پینے سے اور اپنی خواہشات کو پورا کرنے سے صبح سے لے کر شام تک اپنے آپ کو بچائے رکھنا اللہ کو خوش کرنے کے لیے، یہ اس کی ڈیفینیشن ہے. اگر اس تعریف کے ساتھ اور اس روزے کے تقاضوں کے ساتھ ہم پورا مہینہ اگر گزارتے ہیں تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے سماج کا، معاشرے کا، پورے دیش کا، پوری امت کا جو مسئلہ رکا ہوا ہے، پریشانی کا ذریعہ بنا ہوا ہے، وہ ساری پریشانیاں اس سے ختم ہو جائیں گی اگر روزہ اس کی تعریف کے مطابق اور اس کے تقاضوں کے مطابق رکھا جائے. تعریف کیا بتائی میں نے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے اوپر جتنی حلال چیزیں وہ ساری چیزوں کو چھوڑ دینا. جب اس دماغ کے ساتھ، اس حاضری کے ساتھ روزہ رکھا جائے گا، پورے مہینے بندہ یہی یاد رکھے گا کہ میں اللہ کے لیے حلال چیزوں کو چھوڑ رہا ہوں، تو باقی 11 مہینوں میں اس کے لیے حرام چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے. جب وہ حرام چھوڑ دے گا تو کتنے بڑے بڑے گناہوں سے بچ جائے گا. وہ کسی کا حق نہیں مارے گا، کسی کی جائیداد نہیں دبائے گا، کسی کی مال پراپرٹی نہیں دبائے گا، بہنوں کا حق ادا کرے گا، بڑے بڑے کبائر اور بڑے بڑے گناہوں سے بچنے کی طاقت اس میں پیدا ہو جائے گی، کیونکہ پورے مہینے اس نے پریکٹس اور اللہ پاک کی طرف سے ایک نظام اس کے حوالے کیا گیا ہے کہ بندہ تو حلال چھوڑ دے میری خاطر، تو میرے خاطر حلال چھوڑ دے. جب یہ یاد رکھ کے چھوڑیں گے تو پورے 11 مہینے حرام چھوڑنا آسان ہے. لیکن ہم اس کو یاد رکھتے نہیں ہیں. ہماری جو روٹین ہے کہ صبح سحری کھائی، نیت کر لی اور شام کو افطاری کر لی اور روزہ پورا ہو چکا.
ماحول کے اعتبار سے بچتے رہتے، کوئی کھاتا نہیں ہے، کوئی پیتا نہیں ہے، کوئی خواہش پوری نہیں کرتا ہے، یہ ماحول کی بنیاد پر ہے۔ ہر وقت ہمارے دل میں یہ حاضری ہونی چاہیے کہ اللہ کا حکم یہ ہے کہ مجھے یہ نہیں کرنا ہے۔ گھر میں بیوی سوئی ہے، خوبصورت بیوی ہے، چاہت دل چاہتا ہے، لیکن اللہ کا حکم سمجھ کے وہ ہاتھ بھی نہ لگا۔ گھر میں کھانا رکھا ہوا ہے، خوشبودار کھانا بنا ہوا ہے، لیکن اللہ کا حکم سمجھ کے ایک لقمہ بھی نہ کھائے۔ یہ اس کی اندر سے ہماری پریکٹس ہونی چاہیے اور یاد دہانی ہونی چاہیے، تب جا کے روزہ اس کے تقاضوں سے پورا ہوتا ہے۔ باقی 11 مہینوں کے لیے یہی عادت بن جاتی ہے، پھر وہ حلال تو کھائے گا اللہ کا حکم سمجھ کے، حرام چھوڑے گا اللہ کا حکم سمجھ کے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی سمجھ نصیب فرمائے۔ عجیب و غریب مولانا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ رمضان کے 5 حروف ہیں، را میم زاد الف نون، اس کے ہر حرف میں اللہ کا فضل چھپا ہوا ہے۔ را سے رضوان اللہ، اللہ کی رضا مندی، میم سے مغفرت اللہ، اللہ سے ملنے والی مغفرت اور بخشش، اور زاد سے ضمان اللہ، اللہ کی ضمانت، اللہ کی ذمہ داری مل جاتی ہے، الف سے الفت اللہ، اللہ کی محبت ملتی ہے، اور نون سے نور اللہ، اللہ کا نور نصیب ہوتا ہے۔ ایک ایک حرف میں پورا تم رمضان کا لفظ لے لو، اس کے ایک ایک حرف سے تمہیں اللہ کا فضل سمجھ میں آتا ہے۔ اور پورے سال اللہ کی رحمت جو برستی ہے، اللہ کی رحمت جو ہے پورے 11 مہینے میں تو بندے تلاش کرتے ہیں کہ ہم یہ عمل کریں تو اللہ کی رحمت مل جائے، یہ عمل کریں تو اللہ کی رحمت مل جائے، لیکن رمضان کے مہینے میں تو اللہ کی رحمت بندوں کو تلاش کرتی ہے کہ فلاں ہر بندے پر اللہ کی رحمت آتی ہے۔ رمضان کے علاوہ مہینوں میں رحمت کو تقسیم کیا جاتا ہے، جو عمل کرتا اس کے حصے میں آتی ہے، لیکن رمضان کے مہینے میں رحمت کو برسایا جاتا ہے، بہایا جاتا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ جہاں پانی بہایا جاتا ہے، پانی کا سیلاب آتا ہے، تو اس میں ہر چھوٹی چیز بہہ جاتی ہے اور اپنی جگہ چھوڑ دیتی ہے، وہاں سے ہٹائی دی جاتی ہے۔ ایسے ہی رمضان کے مہینے میں جب رحمت کو بہایا جاتا ہے تو ہر بندے کے ہر چھوٹے موٹے گناہ اس میں بہہ جاتے اور معافی ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ کا نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے دینا چاہتا ہے کہ ہر بندے کو نوازا جائے۔ اتنی مہربانی، خود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو روایت میں فرمایا کہ اولہ رحمت، اس مہینے کا پہلا عشرہ یہ رحمت کا عشرہ ہے۔ بہت زیادہ اللہ کی رحمت ہے، ہم اپنے گناہوں کو دیکھ کر ذرا بھی مایوس نہ ہوئے۔ اللہ تیار ہے، اللہ منتظر ہے، اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ آئے اور میرے سامنے دو آنسو گرائے، میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں۔ بخاری شریف اور مسلم شریف میں ایک واقعہ ملتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے بنی اسرائیل میں ایک شخص ایسا تھا کہ جس نے 99 قتل کیے تھے، 99 مرتبہ اس نے مرڈر کیا تھا، اور اس کے بعد اس کی زندگی میں احساس آیا کہ میں نے یہ غلط کیا ہے، شاید میری توبہ کا کوئی مجھے راستہ بتا دے وے کہ تو توبہ کر لے، تیرے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ وہ تلاش کرتے کرتے ایک بندے کے پاس پہنچا، جس بندے نے زندگی عبادت میں گزاری تھی، عابد تھا، اللہ کا زیادہ عبادت کرنے والا تھا، اس سے جا کر کہا کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں، میرے لیے کوئی توبہ کا راستہ، کوئی توبہ کا دروازہ؟ تو اس عابد عبادت کرنے والے نے کہا کہ تیرے جرم ایسے ہیں کہ تیرے لیے کوئی توبہ کا دروازہ نہیں ہے، تیری توبہ کوئی قبول نہیں ہو سکتی ہے۔ اس نے اسی عابد کو بھی قتل کر دیا، اسی عابد کو 100 پورے کیے۔ بخاری اور مسلم کا پکا واقعہ، آپ کسی کے سامنے بیان کرو گے تو حوالہ لے جاؤ، بخاری مسلم کا پکا واقعہ ہے۔ اس نے اس کو بھی مار دیا، 100 پورے ہوئے، اور لوگوں سے پوچھتا رہتا ہے کہ میرا کوئی معافی کا کوئی ذریعہ ہو جائے، کوئی توبہ ہو جائے۔ لوگوں نے کہا کہ اس بستی کو چھوڑ کر فلاں بستی میں چلا جا، وہاں بڑے بڑے اللہ کا علم رکھنے والے، دین کا علم رکھنے والے ہیں، تجھے راستہ کوئی بتا دے، تیری مغفرت ہو جائے گی۔ وہ بندہ چلا ہے، چلتے چلتے جا رہا ہے، اپنی اس بستی کے بارڈر کو چھوڑ کر دوسری بستی میں انٹر ہوتا ہے، اور اسی درمیان اس کی روح نکال دی جاتی ہے، مر جاتا ہے، اس کی روح نکال دی جاتی ہے۔
اب جو فرشتہ روح نکالنے کے لیے آیا تھا اس کے پاس دونوں طرح کے فرشتے آئے، رحمت کے فرشتے بھی آئے اور غضب کے فرشتے بھی آئے. دونوں فرشتے چاہتے تھے کہ اس کی روح ہمارے حوالے کی جائے. غضب کے فرشتے کہتے ہیں نہیں، یہ تو مجرم ہے، اس نے توبہ نہیں کی ہے، اس کی روح ہمارے حوالے کی جائے گی. رحمت کے فرشتے کہتے ہیں کہ نہیں، یہ توبہ کے ارادے سے نکلا ہے، اس کی روح ہمارے حوالے کی جائے گی. اللہ کا فیصلہ یہ ہوا، فرشتوں سے کہا گیا اس بستی کو تم اس کی پیمائش کرو، اس کو ناپو کہ یہ کون سی بستی سے زیادہ قریب پہنچ چکا ہے، اس کے اعتبار سے فیصلہ کیا جائے. اللہ نے زمین کو سکیڑا اور اس بندے کو اس بستی سے قریب کر دیا جہاں جا کر وہ توبہ کرنا چاہتا تھا. اللہ نے اس کی مغفرت کا فیصلہ کر دیا، معاف ہو گیا. یہ اللہ کی رحمت ہے، اللہ تو دینا چاہتا ہے. اللہ ترمذی شریف کی روایت ہے، ان اللہ یبسط یدہ، اللہ اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے، لِيَتُوبَ مُسِيءُ النَّهَارِ، تاکہ دین کا گناہ گار رات میں توبہ کرے اور رات کا گنہ گار دن میں توبہ کر لے. حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ، یہاں تک کہ سورج اپنے مغرب سے نکل جائے گا، یہاں تک توبہ کا دروازہ ہر ایک کے لیے کھلا ہوا ہے. اللہ تو مہربان ہے، اللہ بہت زیادہ مہربان ہے. ہم نے اس کی رحمتوں کو سنا ہی نہیں ہے، ہم نے اس کی مہربانی کو پڑھا ہی نہیں ہے، ہمیں سنایا بھی نہیں گیا. ابو داؤد شریف کا واقعہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ ایک قافلے کے ساتھ گزر رہے تھے ایک راستے پر سے، اور ایک جگہ آپ ٹھہرے ہوئے تھے. ایک آدمی آیا اور اس آدمی کے چادر اوڑی ہوئی تھی، اس چادر کے اندر بچے تھے، پرندے کے بچے رکھے ہوئے تھے، اور اس کے اوپر اس پرندوں کی ماں بھی تھی، وہ سارا لپیٹا ہوا تھا. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کر اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں کھلا درخت کے پاس سے گزر رہا تھا، اس پر میں نے پرندوں کے بولنے کی آواز سنی، میں نے سارے پرندے پکڑ لیے، اپنی چادر میں لپیٹ دیے. تھوڑی دیر میں اس کی ماں آئی اور مجھ پر گھومنے لگی، میں نے چادر کو چوڑا کیا، اس کی ماں آ کر چمٹ گئی، بچوں پر آ کر اس کی ماں چمٹ گئی، میں نے اس پر بھی چادر ڈال دی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کو رکھو. جب اس صحابی نے، اس شخص نے چادر کو کھولا تو دیکھا کہ وہ ماں اپنے بچوں کے اوپر پروں کو پھیلائے ہوئے یوں چمٹی ہوئی ہے، یوں چمٹی ہوئی ہے. صحابہ نے دیکھا کہ تعجب کے ساتھ دیکھا کہ اس کو اپنی جان کی پرواہ نہیں، اپنے بچوں سے کتنا پیار ہے. جب نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ صحابہ تعجب کر رہے ہیں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، میرے صحابہ، اللہ تعالیٰ اس پرندے سے بھی زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے، اس پرندے سے بھی زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے. ایسی رحمتیں ہیں اللہ کی. لا تقنطوا من رحمت اللہ، آؤ تو صحیح. قرآن کہتا ہے، یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ، او میرے بندو، جنہوں نے اپنی ذات پر ظلم کیا، 11 مہینے اللہ کو ناراض کیا، اللہ کے احکام کو توڑے، حرام کھایا، حلال بھی کھایا، شک والا بھی کھایا، جو ملا تم نے کھا لیا، اعمال تم نے کیے نہیں کیے، نماز پڑھی نہیں پڑھی، ہر طرح کی تمہاری زندگی گزری ہے، آؤ تو صحیح، تم اللہ کی رحمت سے کیوں مایوس ہو جاتے ہو؟ لا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی مہربانی سے نا امید نہ ہو جاؤ، بس توبہ کرو. وہو الذی یقبل التوبۃ عن عبادہ، اللہ وہ ذات ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے. تو میرے بھائیو، یہ رحمت والا عشرہ ہے، یہ رحمت کا نظام ہے کہ رحمت برسائی جاتی ہے، رحمت بہائی جاتی ہے کہ ہر بندہ اس میں آ سکتا ہے اور ہر بندہ اپنے گناہوں کی توبہ کر لے، اللہ اس کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن ہم آگے بڑھے، تھوڑی سی پہل کرے، دو قدم آگے بڑھ جاوے اور دو آنسو اللہ کے سامنے گرا دیوے کہ توبہ، آج سے میری توبہ، اللہ مجھے معاف کر دیں، پھر اس کے بعد سے نئی زندگی تمہاری. اللہ کے احکام کو توڑا ہے، جو حرام کام ہماری زندگی میں ہے، جو گناہ کے کام ہماری زندگی میں ہے، توبہ کے لیے 3 باتیں یاد رکھو. جو کام کر چکے ہیں اس پر ہمیں شرمندگی ہونی چاہیے، افسوس ہونا چاہیے کہ میں نے غلط کیا، ماحول کی بنیاد پر کیا، نفس اور خواہش کی بنیاد پر کیا، شیطان کی غلط رہبری سے کیا، جو کیا غلط کیا ہے، افسوس ہونا چاہیے پچھلے پر. اور اسی وقت چھوڑ دینے کا پکا ارادہ ہو کہ اب سے میں نہیں کروں گا، اور آئندہ نہ کرنے کا ارادہ کر لے کہ کسی بھی پوزیشن میں اسی وقت کام چھوڑ دیا جائے اور آئندہ نہ کرنے کا ارادہ کر لے. یہ 3 کام کوئی کرتا ہے اس کی توبہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. پچھلے پر افسوس، موجودہ فوراً چھوڑ دیا جائے، اور بعد میں کبھی نہ کرنے کا ارادہ کر لے.
اب انسان ہے, کبھی غلطی ہو گئی, غلطی ہو جائے پھر سے اللہ کے سامنے توبہ کر لے اور اللہ کے سامنے فرما بردار ہو جائے. یہ تو اللہ کے حق کے اعتبار سے میں کہہ رہا ہوں. بندوں کا حق کسی نے دبایا ہے, کسی کے حرام مال کو کھا لیا, کسی کی پراپرٹی دبا لی, کسی کی جائیداد دبا لی. میرے بھائیو یاد رکھو, کل میں نے ایک روایت سنائی تھی تفسیر میں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ روزے رکھ رکھ کے تم کانٹے کی طرح سوکھے ہو جاؤ اور نمازیں پڑھ پڑھ کے تم کمان کی طرح جھک جاؤ. جب تک تمہاری زندگی میں خدا کا خوف نہیں ہے تمہارے روزے کی برکتیں بھی تمہیں نہیں ملے گی, تمہیں تمہاری نمازوں کی برکتیں بھی تمہیں نہیں مل سکتی ہے. نیک اعمال کی برکتیں اور فائدے حاصل کرنے کے لیے باقی ایام میں, باقی لائف میں خدا کا خوف ہونا چاہیے. تو میں یہ کہہ رہا تھا اللہ کے حق کے اعتبار سے یہ تین باتیں, بندوں کا حق کسی نے دبایا ہے تو تینوں کام تو ضرور کرے, پچھلے پر افسوس, موجودہ حالت میں چھوڑ دیا جائے اور آئندہ کبھی نہ کرنے کا ارادہ, اور چوتھی بات کہ جس کا دبایا ہے اس کو حوالے کر دیا جائے, جس کا کھا لیا ہے اس کا حساب کر کے وعدہ کر لیا جائے. کوئی شرم مت رکھو اس میں, کوئی شرم مت رکھو. آخرت کا مسئلہ بڑا بھینکر مسئلہ ہے, بڑا عجیب و غریب مسئلہ ہے. وہاں کی رسوائی پوری انسانیت کے سامنے رسوائی ہے. یہاں تم نے کسی کے سامنے معافی مانگ لی, ایک دو انسان کے سامنے تمہاری ذلتی ہو جائے گی, دو باتیں کہہ بھی دی سن لی جا رہے, لیکن آخرت کو یاد رکھو. ایسے موقع بار بار نہیں آتے, یہ اللہ کا نظام ہے. سب کے دل نرم ہوتے, کسی سے معافی صافی کر لیا جائے سامنے والا معاف بھی کر دیتا ہے, لیکن ہماری لائف جنتی لائف بن جاتی ہے, خوشیوں والی لائف بنتی ہے, راحت اور آرام والی ہماری لائف بن جاتی ہے. اس لیے ہمیں زندگی ایسی گزارنی ہے کہ رحمتوں سے ہم امید رکھتے ہوئے اللہ کی رحمتوں کو چاہنے والے اور اتنے اعمال کریں کہ اللہ کی ہر رحمت ہمارے طرف متوجہ رہیں, اور پورا رمضان کا مہینہ اچھے سے اچھا گزارنے کی کوشش کریں. سبحان اللہ ہماری زبان پر چلتا ہی رہنا چاہیے. عجیب بات ہے کہ لوگ رمضان کے مہینے کو سمجھتے رہیے, لوگ سمجھتے نہیں. اللہ نے ہمیں طاقتور بنانے کے لیے یہ مہینہ دیا ہے. ایک بات آخری کہہ رہا ہوں, اللہ نے ہمیں طاقتور بنانے کے لیے مہینہ دیا ہے. آپ کہو گے شاید مولوی صاحب کا دماغ ہٹ چکا ہے, نہ کھانے سے تو کمزوری آتی ہے, گرمی زیادہ ہے تو مولوی صاحب شاید کچھ الٹی بات کر رہے ہیں. میں سیدھی بات کر رہا ہوں, نہ کھانے سے اللہ پاک نے ہمیں جو روزہ دیا ہے اس سے اللہ ہمیں طاقتور بنانا چاہتا ہے, طاقتور بنانا چاہتا ہے کہ ہمارے اندر طاقت پیدا ہو جائے. گرچہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہ کھانے سے جسمانی کمزوری آ جاتی ہے, لیکن نہ کھانے سے ہماری روحانیت مضبوط ہو جائے گی. اور ایک ڈاکٹری مسئلہ بھی ہے کہ کسی آدمی کا آپریشن کرنا ہو, سرجری کرنی ہو, کوئی ایسا علاج ہو تو پہلے سے کہا جاتا ہے کہ بھائی ان کو بھوکا ہونے کی حالت میں لے کر آئے, بھوکا رکھ کے لاؤ. وہاں کوئی نہیں کہتا کہ ان کو تم بھوکا رکھ کے لے جاؤ گے تو جلدی مرے گا. ایک تو تم آپریشن کرو گے, پھر بھوکا رکھ کے آپریشن کرو گے تو جلد کل مرتا ہوگا تو آج مرے گا, لیکن وہاں بھوکا رکھ کے لے جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آدمی بھوکا ہوتا ہے تو اس کے اندر انرجی ایکسپٹ کرنے کی طاقت بڑھ جاتی ہے, شکتی اور طاقت کو اپنے اندر لینے کی پاور اس میں بڑھ جاتا ہے. یہی تو وجہ تھی کہ روحانیت کی اگر طاقت ہے, ہمارا جو جسمانی جو طاقت ہے وہ ہماری جسمانی طاقت اور روحانی طاقت کی بنیاد پر ہے. صرف جسمانی طاقت کام کی نہیں ہے, ورنہ کتنے لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں اور 6-6 فٹ کے لمبے ہوتے ہیں اور 36 کی ان کی چھاتی اور سینہ ہوتا ہے, لیکن جب روح نکل جاتی ہے تو ان کی طاقت کچھ بھی کام نہیں آتی ہے. اندر کی روحانی طاقت ہے تو جسمانی طاقت بھی اس کے سہارے سے چلتی ہے. بدر کے میدان کا جو مسئلہ واقع ہوا, بدر میں صحابہ جو جیت گئے تھے, وہ صحابہ کیا کرتے تھے, ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, نہ اتنی تلواریں تھیں, نہ اتنے گھوڑے تھے, نہ اتنا سامان تھا, اور کھانے کے اعتبار سے کچھ نہیں تھا, بس کھجوریں کھاتے تھے, وہ بھی بعد میں کھجوروں کو گٹھلیاں چوستے تھے, اور جا کے سامنے والے ہزاروں کے لشکر کے ساتھ جو ٹکرائے تھے اور ان کو جو فتح ملی تھی وہ روحانی طاقت کی بنیاد پر ملی تھی. تو اللہ تعالی ہمیں روحانی طور پر مضبوط کرنا چاہتا ہے, اس لیے ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے کہ میرے بندو تم روزہ رکھو, تمہاری طاقت اندر سے مضبوط ہوگی, تمہارا اعمال پر جمنا, ایمان پر جمنا, دین پر باقی رہنا, یہ ساری چیزیں تمہارے لیے آسان ہو جائیں گی. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اور پورا رمضان اچھی طریقے سے گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. بعض لوگ رمضان میں زیادہ سوتے ہیں, زیادہ سونا بھی نقصان دہ ہیں.
زیادہ سونا بھی نقصان دہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ اس میں نہیں لگے گا, اس لیے پہلے تو شیطان روزہ رکھنے دیتا نہیں ہے کہ بہت زیادہ گرمی نہ رکھو. کوئی رکھ لیتا ہے تو اس کو صبح فجر کی نماز پڑھا کے ایسا سلاتا ہے کہ ظہر میں آنکھ کھلتی ہے, اور ظہر کے بعد ادھر ادھر گھوم گھام کے پھر عصر کی نماز پڑھ کے روزہ کھول لیتے, پورے 8-8 گھنٹے سلائے رکھتا ہے شیطان. سونا یہ کل قیامت کی دیر افسوس کا ذریعہ بنے گا. کاش ہم عبادت میں وقت گزار دیں. ہاں جتنا تمہیں ضرورت کی چیز ہے, پھر 2-3 گھنٹے پہلے اٹھ گئے تھے, 2-3 گھنٹے پہلے زیادہ سو لے گئے, لیکن پورا دن پڑے رہنا یہ تو اچھی عادت نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں صحیح وقت گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا, امن کا, نجات کا ذریعہ بنائے. اور آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی ہو سنتیں پڑھ